بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. صدق الله. دنیا میں کوئی شخص ایسا نہیں ہے مرد ہو یا عورت جو اپنی مرضی سے پیدا ہو. اللہ تعالیٰ نے جب چاہا جہاں چاہا جیسا چاہا اس کو پیدا کرنا مرد ہو یا عورت. اس کی دماغی صلاحیتیں اس کے چہرہ موڑا کسی شخص کے اپنے اختیار میں نہیں ہے. تو اپنی آنکھ تھوڑی سی بڑی کر لے یا چھوٹی کر لے یا ناک تھوڑا سا لمبا کر لے اور اپنے قد کو دو چار انچ بڑھا لے یا کم کرے قد تن کسی کے اختیار. اپنی انگلی بڑی کر لے بہن ہی اسی طرح سے دنیا سے جانے کا معاملہ ہے. کوئی شخص دنیا سے جانے کی تیار نہیں ہوتا اور دنیا کو چھوڑنا اس کی اپنی مرضی پر نہیں جب چاہے چھوڑ دیں. ہاں بہت ہستیاں اللہ تعالیٰ کی مقبول اللہ تعالیٰ کے مقبول بندے ایسے ہوئے جن کا اکرام اللہ تعالیٰ کے یہاں ہوتا ہے اور اکرامن ان سے پوچھا جاتا ہے اکرام احترام. جیسے مشہور واقعہ موسیٰ علیہ السلام کا ہے جب زیر سنت تشریف لائے تو غصے میں آ گئے بادر بات کرتے ہیں چپیڑ مار گئے. تو کہا کہ اللہ بہت ڈانٹے ہیں مقوم اسلام انہوں نے یہاں سے پوچھے اگر ان کی مرضی نہیں یہ تو نہیں کوئی بات ڈانٹ رہے تھے نا بے پناہ ڈانٹ رہے تھے پیدائش بھی ڈانٹ رہے پن میں اور سارا سنبھالا پن ان کے جتنا ہے سب ڈانٹ رہے بے پناہ ڈانٹ رہے. تو اگر ان کی مرضی نہیں ہے تو جو بکریاں تھیں اس زمانے میں جو بال بے شمار ہوتے تھے دو پکڑ لے دونوں ہاتھوں میں جتنے بال ہیں اسی سال ان کو اس کے بعد ان کو مرنا تھا ان کو پھر میں بھی تیار. کل ہم ملتان میں ہم گئے حج کی خدمت میں حج بہادر جی کے ملتان میں خدمت کیا ان کا واقعہ لکھا ہے کہ جیسے سکت وہ شدید بیمار ہو گئے آنے وقت میں بڑے بیمار ہو گئے بارہ قرآن والی ہستی شفیع صاحب کا واقعہ یہ بہت بڑے بیمار ہو گئے شدید بیمار ہو گئے تو اس علالت کی حالت میں باہر سے کسی بندے نے دیوار کھٹکھٹایا تو حضرت بچے کو بھیجے ہوئے وہ کون یہ بندہ کھڑا تھا اس نے رکا دیا چڑ دی ایسے خدمت میں چڑ دیتی ہے جی ہاں چٹ پکڑی جہاں بلاؤ اس کو تو جو ہی باہر گیا بیٹا تو باہر بندہ نہیں تھا جا چکا تو اندر جو ہی آئے تو اندر حضرت نہیں تھے حضرت جا چکا اور چٹ جب بڑی سرانے کی چٹ رکھی تھی لیٹ گئے لیٹتے فوت ہو گئے اس پر لکھا تھا یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. یہ چٹ پہ لکھا ہو تو بعض بندوں کا احترام اللہ تعالیٰ کے ہاں ایسا معاملہ ہوتا ہے مگر جانا سب ہے بہت نگر کا رہنے والا ہو یا بہت پور کا رہنے والا ہو پور ہو یا نگر کا رہنے والا ہو جانا ایسا چاہے مال و متاع کے لحاظ سے بہت وسیع ہو چاہے بھوکا ننگا فقیر کوئی بھی ہو اور آگے جو جگہ آ رہی ہے جہاں سے جانا ہے دیکھو نا آپ ذرا کان کھول کے سنو میری بات. بڑے سمجھدار لوگ ہو تاجر لوگ ہو تجارت بڑی کرتے ہو کاروبار لوگ ہو دکانیں بڑی چلاتے ہو نہ سوچو کہ بدنی راحت اور آرام کے لیے اچھے سے اچھا لباس پہنا جاتا ہے
اور عمدہ سندر رہائش کا اہتمام کیا جاتا ہے اور اچھی سے اچھی غذا کے لیے کوشش کی جاتی ہے کہ نہیں کرتے. کون ہے جو نہیں کرتا؟ نہیں منو تے لوڑی کو لوڑی کو ہر شخص جو زی ہوش ہے دیوانہ نہیں ہے وہ ان تینوں چیزوں کا خیال رکھتا ہے. میری رہائش ٹھیک ٹھاک ہو، میرا لباس آرام دہ ہو، سردی ہے تو سردی کا لباس گرم پہنتا ہے، گرمی ہے تو ٹھنڈا لباس پہننے کی کوشش کرتا ہے کہ گرمی نہ ستا ہے. رہائش میری ٹھیک ٹھاک ہو، بستر میرا ٹھیک ٹھاک ہو، گرم ہو، ہیٹر کا بندوبست کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ کوئی نہیں کرتا. یہ چند روزہ زندگی کے لیے اتنا اہتمام ہے، اور جہاں اس نے ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے اس کا کتنا اہتمام. کبھی خیال گزرا ہے کہ میں نے وہاں پہ جا کے رہنا ہے؟ کبھی خیال گزرا ہے کہ میں نے وہاں جا کے کوئی لباس پہننا ہے؟ کبھی یہ خیال گزرا ہے کہ وہاں پہ جا کے میں نے کچھ کھانا پینا ہے؟ یہاں کے کھانے پینے پیچھے فوت ہوتا ہے، مر کھپ جاتا ہے صبح سے شام تک، شام سے صبح تک لگا ہے دھن کے اندر مگن. اور جہاں اس نے ابدالآباد تک رہنا ہے، ہمیشہ ہمیشہ رہنا، پھر پلٹ کے واپس نہیں آنا، پھر کوئی رشتے دار بیٹے جس کی خاطر سارے پاپڑ بیلتا ہے، اولاد جس کی خاطر سارے پاپڑ بیلتا ہے، ان میں کوئی پوچھے گا بھی نہیں. کسی کو فرصت نہیں ملتی کہ وہ اپنے والد صاحب کی قبر کے پاس جا کر دو لفظ میٹھے اللہ تعالیٰ کے ہاں پیش کر، کتنے پر جانے کی فرصت نہیں ہے، وہاں پہنچنے کی قبر کی زیارت کی فرصت نہیں. تو وہ دوستو جس طرح سن رہے ہیں کہ سو رہے ہیں، کیا پتا سن رہے ہیں؟ سارے سو رہے ہیں. غور سے سن، جس طرح انسان کے آنے میں اس کا دخل نہیں ہے، بعین ہی اس کے جانے میں بھی اس کا دخل نہیں ہے. اس وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے بلاوا آئے گا، کوئی شے اس کو روک نہ سکے گی. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. ایک لمحے کے ہزاروں حصہ نہ پیچھے ہو سکتے ہیں نہ آگے ہو سکتے ہیں، وہ حاضر ہے، وقت مقرر ہے. اور جس وقت بچہ پیدا ہوتا ہے اس کے ماتھے پہ لکھ دیا جاتا ہے کہ اتنے سانس لے رہے ہیں، وقت اس کو کیسے لکھ دیا جاتا ہے. اور عقل مند بندہ وہی ہے، سمجھدار بندہ وہی ہے جو دیکھی گیا ہے میں نے تو بڑی مدت وہاں رہنا ہے، تو میں کمائی بھی مدت والی کروں. دنیا مزرعۃ الآخرہ، یہ آخرت کی کھیتی ہے، یہاں جو بوئے بویا جائے وہ کاٹ لی جائے، سیدھی سی بات. جیسا جو کوئی شخص بھی بوئے گا، بڑا ہو چھوٹا ہو، عورت ہو مرد ہو، جو کوئی بوئے گا وہ کل کاٹ لے گا. کٹائی اس کی بجائی اس کی اپنی ہے اور کٹائی اس کی اپنی. اور ہر شخص خوب جانتا ہے کہ کیا بیج رہا، بڑا سمجھدار ہے، جانتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کی ذات کی رحیمی اور کریمی پر یہ بھروسہ کرتا ہے اور ایٹیچیوڈ لیتا ہے. حالانکہ بزرگ دوستو معاملہ بہت نرم، شدید نرم. جس الہادی دور میں سے ہم گزر رہے ہیں، ہم کو انتہائی زیادہ سخت ضرورت ہے اخروی موت میں، شدید ضرورت. تو جو انتہائی سکا چیز لے جانے والی دنیا سے، مضبوط ترین، اعلیٰ ترین، افضل ترین، جو محترم شان چیز دنیا سے لے جانے والی ہے، وہ قلب سلیم ہے بس. رحمت قرآن شفیع کے انسان کے نہ مال کام آئے گا، نہ بیٹے کام آئے، قلب سلیم کام آئے، جو کوئی بھی لے کر آئے. الا من اتى الله بقلب سلیم، ہاں جو کوئی بھی قلب سلیم لے کر آئے اس کے کام. دوستو ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں، دو دن رات تین رات پہ ہیں، اور ہم جو ایسے کہتے ہیں کہ چوتھی رات فوٹو باس کے ذریعے، ہم تو مردہ بدہ سے زندہ ہیں، جیسے کہیں گے ویسے ہم کر رہے ہیں. ہم تو گھر سے الحمد للہ آئے ہیں اللہ کی طرف سے، اور آپ کو یہ بات بتانے کے لیے آئے ہیں. دیکھو جن کاموں میں کھبے ہوئے ہو، یہ کام آئے، ایک سبق کی یاد دہانی کے لیے آئے. سبق اپنا بھولو نہیں، سبق اپنا یاد رکھو. جس طرح یہاں کھانے کا اہتمام ہے، اس طرح آگے برزخ میں بھی کھانے کا اہتمام ہے.
بدن کو تو موت ہے، انتقال ہے، منتقل ہوتا ہے، دنیا سے آخر میں منتقل ہو گیا، حیات سے مواد میں چلا گیا، مٹی کا ڈھیر زمین میں پھرتا تھا، چلتا پھرتا تھا، مٹی کے اندر دفن ہو گیا، مگر اس کے اندر جو بیسک پرائم اوور ہے، جو چلانے والا ہے اس کو، اس کی آنکھوں کے اندر بینائی کس بنا پر ہے، اس کی زبان کے اندر بول کس بنا پر ہے، اس کی فارم میں حرکت کس بنا پر ہے، ہاتھوں کی حرکت کس بنا پر ہے، ایک مہمان ہے اس کو، اس کا نام روح ہے، جو ہی وہ نفخ کی گئی تو حرکت شروع ہو گئی، جو ہی وہ قبض کی جائے گی تو ٹھس کا ٹھس ہو جائے، اور اس روح کو جو اللہ تعالیٰ نے مہمان ایک عمر رکھا ہے وجود میں، اللہ اس کا موت نہیں ہے، بدن کو موت ہے، انتقال ہے، اس کو کوئی منتقلی نہیں ہے، اگر تو جنتی ہے تو ابد الآباد کی جنتی ہے، اور خدا تو جہنمی ہے تو خالد، دونوں الفاظ خالد کی ہے، دونوں کے بارے میں آتے ہیں، وہاں بھی جنتی تو باہر گیا ہوگا ہمیشہ کے لیے، روح کا مسئلہ کو نیا نہیں ہے، یہ میں نہیں آپ سے خدمت عرض کر رہا، نئی بات ہے، روح کا مسئلہ بہت پرانا ہے، مشہور واقعہ میں نے پہلے بھی سنایا تھا، وقت تھوڑا ہے، پھر سوا سات ہو گئے، جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم باست ہوئی ہے، جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ کی دعوت دی ہے اور دین کی بات چلی ہے، اور پیچھے سے لوگ کافی منتظر تھے سال ہر سال سے کہ آخر زمان نبی آئیں گے، اس طرح عزت فرمائیں گے، اس طرح لوگ ان کو اپنے گاؤں سے اپنے علاقے سے نکالیں گے، ساری نشانیاں اللہ تعالیٰ نے پہلے متن میں بیان فرما رکھی تھی، اور پھر انبیاء علیہ السلام سے عہد لے رکھا تھا کہ تمہارے زمانے میں اگر وہ آئے تو آپ نے ان کی معاونت کرنی ہے، ان کی نصرت کرنی ہے، ان کی تائید کرنی ہے، ان کی حمایت کرنی ہے، تو ان کو پتہ تھا کہ آخر زمان نبی تشریف لانا ہے، اور سارے انتظار میں بیٹھے، ابھی بھی اسرائیل کو پتہ ہے کہ میرے وجود کا انکار میرے مولا نے فرما رکھا ہے، میرے پرسے اڑ جانے، اس کو پتہ ہے اس بات، ظاہر سب تدبیر اختیار کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ سے ایک جنبش ہونی ہے، سب کیا دھیرا رہ جانا ہے، ٹکر کس کے ساتھ لے گئے، مالک الملک کے ساتھ، تو جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعوت عام ہوئی ہے مکہ مکرمہ میں، ہر طرف جب الحمدللہ یہ آواز اٹھی ہے اسلام کی، دین کی، دین ابراہیمی کی، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لانے کی، تو کفار مکہ گئے یہودیوں کے پاس خیبر کے علاقے، نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں اور کہتے ہیں ماہو گمان نبی، تو ان کی کتابیں یہود و نصارہ کی کتابوں میں، پہلے شاہیوں کی کتابوں میں، پھر یہودی بڑے مشہور قرآن تھے ان کی کتابوں میں، ساری نشانیاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی ہوئی تھی، تیرا مورا ایسا ہوئے گا، قد کاٹ ماشاء اللہ ایسا ہوئے گا، اور ایسے ایسے ان کے ساتھ برتاؤ ہوئے گا، سارا سب بھی دیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بھی نقشے دیے ہوئے تھے، محمد رسول اللہ والذین معه وشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل. اول ما يمكن شاليه يعني تورات اور انجیل میں بیان کر، بڑی لمبی بات ہے، مشہور واقعہ ہے، انہوں نے ان نشانی پر جو تورات میں تھی انجیل میں تھی، حضرت مقصی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضرت فرور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضرت علی کا نقشے بنائے ہوئے تھے، آنکھیں ایسے کی بت بنا کے رکھے ہوئے اپنے پاس، ایک صحابی جب سفیر گئے تو اس بادشاہ نے شکلیں دکھائی، کیا آپ نبی ہیں؟ ان کا نام نہیں، یہ کون ہے؟ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ بیٹھنے والے ہیں، ان کا نام یہ، پھر رسول اکرم سے کہا ہاں یہ رسول اکرم، کہتے ہیں ہماری کتابوں میں یہ دیا، ہم نے ان کی کتابوں کی نشانی سے شکل بنائی، اچھی طرح جانا اللہ ہم آتے ہیں، اس طرح پہچانتے ہیں جس طرح باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے، اس طرح پہچانتے ہیں،
خیر تو جب مشرکین مکہ وہاں گئے انہوں نے کہا کہ آپ اسے تین سوال پوچھو, جسے پوچھو کہ یوسف علیہ السلام کون تھے. اب پہلے کتاب میں دیا ہوا تھا سر, پھر سے پوچھو اصحاب کہف کون تھے, پھر سے پوچھو روح کیسی. اگر انہوں نے یوسف علیہ السلام کے بارے میں بتا دیا اور اصحاب کہف کے بارے میں بتا دیا تو سمجھو اللہ کے نبی, اور اگر انہوں نے روح کے بارے میں کچھ بتلایا سمجھو اللہ کے نبی نہیں. یہ انہوں نے یہودیوں نے بڑے بڑے جو بڑے بڑے علامہ تھے یہودی انہوں نے ان کو بتایا, تو بڑے خوش تین سوال لے کر آئے پولے والے بن کے نا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے مقام کروانا پولے والے بن کے آگے ایک سوال پوچھنے کے لیے, یاد یوسف علیہ السلام کون. جب سوال کیا پورے سورہ یوسف نازل ہوں گے, رام رات ان کا آیا پوری سورہ یوسف بھائیوں کا واقعہ, خون پھینکنے کا واقعہ, خون سے نکالنے کا واقعہ, تو مصر کے اندر انسٹالیشن سارا سارا پورا منوان اصل میں ان کو کیا چیز مار گئی تھی. یاد رکھنا ایک بات کان کھول کے سن, انسان کو کیا چیز مارتی ہے, کس بنا پر مرتا ہے, کان کھول کے سن. ذرا ہاتھ کھڑے کراؤں سب تھوڑا تھوڑا تاکہ جاگ جائے نا, انسان کس بنا پر مار کھاتا ہے رسول سے جواب ہے, بولنا پڑا. کیا وجہ ہوتی ہے کہ انسان مار کھا جاتا ہے, کون بتائے گا, ہاتھ کھڑا کر. جی سلمان صاحب جی, زندہ ہٹ کر سن کے سوچ رہے, بس ایک ہی ہے ضد اور ہٹ کر انسان کو کیا کرتی ہے, تباہ و برباد کر دیتی ہے. ضد ابلیس کس بنا پر مارا گیا, غفلت بھی ہے جی, غفلت بھی تو ہے, ضد کی بنا پر آدم علیہ السلام میں زندہ کروں, پھر تو اسے انکار ہوا تو یار مجھے معاف کر دے آکڑ گئی. یہاں ساتھی کئی ہیں ایسے جو ذکر ہوئے گئے, کیوں نہیں جی جلانی صاحب ایسے ہاتھ لاتے رہتے ہیں ایسے ضد میں آ گئے, وہ جلانی صاحب کون ہے میجر بے کون, نام تو اللہ تعالیٰ کا ہے, تم نے جی کی خاطر نام لیتے تھے, ضد پہ آ گئی, ریورس گیئر لگ گیا, گیا بیڑا گھر کو جڑے کٹ گئی. وہ ساری باتیں جانتے تھے مگر ایک دفعہ انکار کر گئے نا, وہ بیڑا گھر کو اب اقرار نہیں ہوتے. یہ تو شکر کرو آپ لوگ اللہ نے کرتے ہو نا, اگر آپ میں سے بھی کوئی انکار کر بیٹھتے تو دوبارہ کبھی نہ آتا. رستہ ہی ایسا ہے کہ انسان کی ابلیس کی وجہ سے نفس کے اوپر الکا کر کے انسان کو ضد پہ لے آتا, ضد آئی نہیں تھی بڑا گھر کو, ہر اچھی چیز بری نظر آ جاتی ضد کی بنا. پھر جو ایک دو دن گزرے پھر آ گئے کہ یہ صحابہ کرام کون, سورہ کہف نازل ہوگی, کون لمبائی اور وسعت اور بڑائی کے لحاظ سے دونوں صورتیں ایک دوسرے بڑھ چڑھ, یہ چھوٹی صورتیں نہیں کل اللہ لمبی صورتیں پورے سیاق و سباق کے ساتھ. پھر ٹھپو خدا خیر کر دونوں چڑھنے تھے, پھر آئے کہ یہ روح کیوں کیسے, روح کیسے آئے اللہ رحمت قرآن سے سورہ بنی اسرائیل میں وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ تو میں عرض کر رہا خدمت میں کہ روح تو موت نہیں ہے, روح کے بارے میں علم کسی کو نہیں دیا گیا, انڈیکیشن ہیں چھوٹی چھوٹی, سمجھداری کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ بدن کی تمام حرکات سکنا تمام جوہر گوہر کا خزانہ وہ روح کی بنا پر ہے, جو ہی وہ نکلی اس کو مٹی کے سپرد کر دی.
معاملات مرنے کے بعد فوراً بذات روح کے ساتھ شروع ہے. تو جس طرح سے بدن کی خوراک ہے نا, نہیں بعد کے کھاتے ہیں کھانتے ہیں نا, تو پھر چھڑتا نہیں کچھ. جب اللہ کے ذکر کی بات, نہیں بالکل ہوندا نہیں. واہ کتنی کنٹرڈکشن ہے, کتنی منافقت ہے, کتنا جھوٹ ہے اپنے ساتھ. جب کھانا کھانے کی بات آئے تو کچھ شاید چھوڑتا نہیں, لڑتا ہے کہ آپ نے دعوت نہیں ملا. اور جب اللہ کے نام کے ذکر کی بات ہے دعوت کی, کہ جی میرے سے بھی میں نے کام پہ گیا, اس لیے میں مجبور ہو گیا, اس لیے اس نے صبح کی خوراک کو جانا ہے. اس سے بدن کی خوراک ہے, اس سے اللہ تعالیٰ نے دل کی خوراک ہے. اور سورہ کی صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے, جسے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے زندہ ہے, جسے کرتا ہے زندہ ہے. جب اس کو روح کی خوراک نہ ملے جو اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے, تو مردہ ہو جاتا ہے, زندہ چلتا پھرتا نظر آتا ہے, مگر کب تو مر چکا, موت کب کی تاریخ ہو چکی. تو بزرگو دوستو, اللہ تعالیٰ کا ذکر حقیقتا اصلا اس کے اندر جو ایک اس کا جوہر ہے, جس پہ اس کا کوئی اختیار نہیں ہے, اس کی خوراک. الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. خوراک ہے ہی اللہ کی نام ہے. مالک الملک خالق قدرت یہ فرمائے کہ اس کی خوراک اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے, اور یہ کہے کہ کہاں دیا ہوا ہے, اس کا بیڑا غرق نہیں ہوگا. یہ بات ہے ایک خام ہے, سمجھا کیا فرمانے کا ہے. اس نے اس رزق کو سمجھا جو نظر آتا ہے, اور جو حقیقی رزق کا روح کا, اس نے اس کی بے قدری کی اور اس کی بے وقتی کی. یہ تو کوئی حیثیت نہیں رکھتا ظاہری رزق بدلی رزق. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے بدن بھی ختم ہو جائے, جس کو پال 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 موٹا ٹوسر کرتا ہے, اس نے ختم ہو جاتا. اور اس کی خوراک بندوبست کرے گا تو موت اس کو نہیں ہے, نہیں بندوبست کرے گا تو موت پھر بھی نہیں ہے. اگر تو عذاب میں خدا سے مبتلا ہوگی تو مار پڑتی رہے گی, ختم ہونے والی نہیں. تو یہ وقت ہے, پھر وقت ہاتھ نہ آئے کہ اپنی روح کی خوراک کا اہتمام کر لو, بندوبست کر لو, اور محنت سے, دل لگی سے, کمائی کی نیت سے, اللہ تعالیٰ کے یہاں پیشی کی نیت سے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فور وارن کیا ہے, مسلم پہ فرمایا ہے, اے ایمان اور ایمان اور خدا, یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. اے ایمان اور کہیں آسان ہو جائے کہ تمہارا مال اور تمہاری اولاد ان کو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے غافل کر. ایسے ایسا نہ ہو. یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. مسلمین سے تمہارا مال تمہاری راز اللہ تعالیٰ کے بلا دے, اسے علیحدہ کر دے, چھڑا دے, دور لے جائے. اور تم نے ایسا کیا, وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. چھوڑ دیا یا بلا دیا یا اس کو پیسے پوچھ ڈالا تو نقصان اٹھا رہا. خسارے والا سودا نہ کرو. جہاں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے وہاں کی تیاری کرو, اپنی آنکھوں کے سامنے رکھو. اسی کام کے لیے ہم حاضر خدمت میں. آج ہم بہت تھکے ہوئے ہیں, سفر لمبا کر کے آئے ہیں. آج تبھی میں بہت بوئے تھا کہ جیت جاتا ہے, میں ایک بات نہیں کروں. پھر میں کہا چلو ساتھی کئی نئے آئے ہیں کہ پرانے, ان کو کیا پتا کہ حضرت صاحب کتنا آئے, انہیں پتا حضرت صاحب رگڑا کھا کے آ رہے ہیں رستے رستے رہ. تو اس لیے میں نے بات چیت کر دی خدمت تھوڑی سی مختصر. ان شاء اللہ دو دن ہے, اسی کام کے لیے آپ کی خدمت میں رہیں گے. آپ سے گزارش چند ایک ہیں,
کہ ایسے نہ کرنا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سلم ایسے ٹچ سسٹم رکھنا, یہاں رہو اس وقت گزارو, مغرب کو آؤ تو اس وقت حجت کے نفل پڑھنے کے بعد تہجد معمول کرنے کے بعد پھر جاؤ, وقت گزارو, وقت لگاؤ گے تو بات کریں گے, اور گڑ کے جڑ کے ایسے ٹکن ہو جاؤ, ایک وابستگی پیدا کرو جماعت کے ساتھ, معاملہ سارے کا سارا روزے معاشر دن باجماعت ہونا ہے, آواز دی جائے گی یوم ندعو کل اناس بإمامهم, جس کے پیچھے تم چلتے تھے کھڑے ہو جاتے, اس باجماعت فیصلے ہوں گے, جماعت کے ساتھ فرد بن کے رہو گے تو بیڑا پار ہونے کی امید ہے. یہ مثال میں نے کئی دفعہ دی ہے, ایک لوہا لوہا وہ معمولی سا ایک پن کی شکل کا ہو, ایک نقطے کی شکل کا ہو, پانی میں رکھو تو ڈوب جاتا ہے, غرق ہو جاتا ہے, تباہ ہو جاتا ہے, برباد ہو جاتا ہے, اور اگر وہ لوہا لکڑی کے ساتھ جڑ جائے تو ڈوبتا نہیں, وہ لوہا زنگار آلود ہو جائے, سڑ گل جائے, تباہ و برباد شدہ ہو, انتہائی سختی والا ہو, لکڑی کے اندر لگ جائے تو پھر بھی ڈوبتا نہیں, اور اگر لکڑی کے اوپر پڑا رہے پھر بھی ڈوبتا نہیں. یہ تو جماعت میں جڑ جانے والی بات ہے, جڑ گیا تو تر جائے گا انشاءاللہ, اگر جڑا نہیں اور ایسے ہی آپ نے آپ کو رکھا, ایسے لوگ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں بھی آئے تھے جنہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ پایا, پر کافر مرے. تو قلبی وابستگی چاہیے, پیوستگی قلبی چاہیے, قلبی وابستگی اور قلبی پیوستگی چاہیے, قلب پیوست اوپر اوپر سے نواز دو, کیوں کہ جس کے ذات ہے اس کا نام لینا ہے وہ خوب جانتا ہے کہ قلب کی حالت کیا ہے, جس میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نگاہ مبارک ہمیشہ انسان کے قلب پر ہوتی ہے, قلب کی کس کیفیت سے کیا کام کر رہا ہے. تو ایسا نہ ہو کہ ہم اپنے آپ کو دھوکہ دیتے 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 سمجھتے سمجھتے کہ اپنا بیڑا غرق نہ کر رہے, قلبی وابستگی پیدا کرو اور اس چیز کو اخذ کرو, حاصل کرو, اس کا محل قلب ہے, قلب میں چیز اترتی ہے پھر پورے سینے میں چلتی ہے, سینے میں پانچ رہتا ہے, پورے وجود میں سات رہتا ہے, اور پوری دنیا میں پھرو, مشرق مغرب شمال جنوب جاؤ, خان خانوں میں جاؤ, مشائخ کے پاس جاؤ, بزرگوں کے پاس جاؤ, ہر جگہ چکر لگاؤ اور پوچھو کہ حضرت تو قلب سلیم جو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن شریف میں جو کام آنے کی چیزیں کہاں سے ملتا ہے, کیسے ملتا ہے, جس کسی نے بترا دیا تو ہمیں بھی بترا دینا, ہم سے سن سنا کے لوگ واقف کار ہو گئے, ناموں سے ناموں سے بندہ جتنا مرضی واقف کار ہو جائے جب تک عملاً چیز نہ کرے گا, جب تک شے حاصل نہیں کرے گا, جب تک اس کو توجہ نہیں ملے گی, جب تک وہ نور جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قلب اطہر سے آتا ہے اس کا حامل نہیں ہوئے گا, کتابوں سے اور کیسٹوں سے اور ان چیزوں سے چیز ملتی ہے, ان سے آگاہی ہو جائے گی, وہ بھی خوش نصیب لوگوں کو, اس کے حصول کے لیے قلبی توجہ چاہیے, قلبی وابستگی چاہیے, قلبی جیسے میں پہلے کہا ہے قلبی پیوستگی چاہیے, پیوست جو وہ ذات جس کا نام لے لگے وہ خوب آشنا ہے. تو طریقہ یہ ہے کہ زبان بند, آنکھیں بند, سانس لے, ہوں ہوں کی آواز نہیں نکالنی, گلے کی آواز نہیں نکالنی, زور لگاؤ گاڑی کو درخت کے ساتھ مت ٹکرا, زور لگاؤ گاڑی کو سیدھا سڑک کرو, در لگاؤ مگر کر کے اس کے اپنی توڑ نہ پیدا کرو, تار کٹ جاتی ہے, بڑی بڑی نازک تار ہوتی ہے, نازک جو قلوب میں پھرتی ہے, قلب اس کا محل ہوتا ہے, اس لیے سانس ایک ذریعہ ایسا ہے جو اندر کو کھولنے والا ہے, قلب کو کھولنے والا ہے, لطائف کو کھولنے والا ہے, پورے وجود میں صاف رہتا ہے. تو جو پرانے ساتھی ہیں ان سے گزارش اپنا اپنا سبق کرتے رہیں گے, جو نئے ہیں یہ پہلے دن تشریف رہے ہیں, یہ پہلے دفعہ آئے ہیں, یہ نئے ہیں, وہ اپنے قلب پہ ہی آ رہا ہے, ہم قلب سے شروع کرتے ہیں اور قلب پہ ہی آتے ہیں لگ. تو طریقہ یہ ہے کہ زبان بند, آنکھیں بند, سانس, عورتوں کے حکم ہے کہ آہستہ کریں, مردوں کے حکم ہے کہ والہانہ مجنونانہ کریں, ضروری کیفیت ہو, تڑپ پیدا ہو, جیسے مچھلی تڑپتی ہے
خشکی میں, اس سے اس کے وجود میں تڑپ پیدا ہو, ایسا نہ کرے. آیا بھی پھر کچھ کھٹ نہ دے, کچھ سے محنت کرو. پھر مولا کو ہمارے پر رحم آ جائے, ترس آ جائے, چلو اسی والے ہنا کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ آپ کا فضل کرم فرمائی نہیں, رحم فرمائی نہیں. تو طریقہ یہ ہے کہ زبان بند, آنکھیں بند, سانس کے ساتھ دل سے اللہ تعالیٰ کا نام اٹھائیں, پھر وہ کی ضرب زور سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شور فرم ہو, ہر شہر کو کوئی صفائی کرنے والی مل جائے گی, نہ چیزیں جنم صفائی اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے, اس کے بغیر نہیں ہوتا. جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لکھ لی سین سکارت بالکل ذکر اللہ, میں کہا جی کو ہوشیا بھی ہے بغیر اللہ تعالیٰ کے ذکر کے صاف ہو سکتا ہے, وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آ چکا ہے. تو طریقہ یہ کہ زبان بند, آنکھیں بند, سانس سے اللہ تعالیٰ کا نام کہیں گے, وہ کی ضرب زور سے دیکھ رہے ہیں. میرے کام میں سب کی بات آنی چاہیے, میں سنتا ہوں تو ایسے کر, میرے کانوں کی آواز نہیں آتی. چلو میرے کانوں میں تو نہ آئے خیر ہے, اپنے کانوں میں تو آنی چاہیے آپ کے, آپ کے اپنے کانوں میں کوئی آواز آپ کی نہیں آتی. شک کر کے دیکھ لو کہ ٹیبل کارڈ رکھ کے کہنا تھا کہ سن لینا بات ہے کہ میں نے یہ نہیں کرتی. ایسے کھا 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 نے موٹی بھی ملتی نہیں, قوت کے ساتھ, طاقت کے ساتھ, اللہ ہو بار بار ایسے نہ کرنا. میری طرف سے جو مرضی کرو, اللہ تعالیٰ کی ذات عزت گواہ ہے, فرشتے گواہ ہیں, دیور گواہ ہیں, ہم نے بتا دیا. اب قسمت تو نہیں بتا سکتا, اور آپ کی قسمت میں چیز نہیں ہے تو میں کیا کر سکتا. آپ کی قسمت میں اپنی تبدیلی آپ کو مقصود ہی نہیں ہے تو میں بولا میں کیا کر سکتا. اس لیے مہربانی فرماؤں, قوت سے طاقت سے حکم ہے, قوت طاقت سے حکم ہے, سوچ ہے تمہیں سانس سر کرنے, سارے احکام کٹھے کر رگڑ دو. میں بہت آہستہ کیا, چلو آپ آہستہ ہی کر رکھو, اس سے آہستہ نہ کرنا. سمجھ آ گئی آپ کو کیوں ندام سر؟ ہمارا توفیق اللہ بلّہ ہے کہ لوگ بیٹھے ہیں اور اس کا